अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं मलिक अरसलान अवान। एक छोटे से क्लिप से मैं स्टार्ट करूंगा, उस पे मैं ज़्यादा तबसरा नहीं करूंगा क्योंकि पिछले 2-3 दिनों में इतने तबसरे मैंने एक शख्स पे किए हैं कि इससे ज़्यादा ना मेरा ज़मीर इजाज़त देता है और ना मेरे में हिम्मत है। और मेरे आगे अगर टिकट लेकर आए और ईसीएल में मेरा नाम निकालने की कोशिश करे, मैं इनको कहूंगी उठाओ और चलते बनो। आपने सुना? मैं एक दफ़ा फिर रिपीट करता हूँ। आप बीबी को, जैसा कि आप जानते हैं, सुबह मैंने आपको अपडेट किया था कि इनको इनका पासपोर्ट मिल गया है। डाइवर्जन लगा के एक तरफ इमरान खान को क्लियर किया है और इसके दूसरे पहलू में लाहौर से बीबी को क्लियर कर दिया गया। सारा फोकस इमरान खान पर रखते हुए चुपचाप इनको बैक विंडो से निकालने की कोशिश की जा रही है। और माजी में बीबी क्या कहती थी, ज़रा सुनिएगा एक दफ़ा। ट्रे में रख के भी मेरे आगे अगर पासपोर्ट लाएं और मेरे आगे अगर टिकट लेकर आए और ईसीएल में मेरा नाम निकालने की कोशिश करे, मैं इनको कहूंगी उठाओ और चलते बनो। उठाओ और चलते बनो। और असलियत में हुआ ऐसे, जैसे ही बीबी को उनका पासपोर्ट मिला, उस ही लम्हे बीबी के पासपोर्ट को ब्रिटिश हाई कमीशन में भेजकर वीज़ा लगवाने की कोशिश की जा रही है। और सुनने में ये आ रहा है कि विद इन अ डे और सो बीबी इंशाल्लाह एक्सपेक्टेशंस हैं ट्रैवल करेंगी पाकिस्तान से लंदन की जानिब। वहाँ फिर आके अपने बाबा को मिलेंगी, उन्हें सेटिस्फाई करेंगी, उन्हें अपने चचा की शिकायत लगाएंगी, अपने अंकल की। अंकल ने ये नहीं किया, अंकल ने वो नहीं किया, अंकल ने मेरी जो एक रिक्वेस्ट थी वो नहीं मानी। और इन शिकायतों के बाद वो कोशिश करेंगी कि बीबी के अपने बाबा को लेके वापस आएँ। ज़ाहिर बात है, मियाँ साहब भी बाहर बैठे हुए हैं काफ़ी लंबे अरसे से। मियाँ साहब का आना भी बनता है कि ज़ाहिर बात है, बेटी ने ज़ोर लगा लिया, भाई ने ज़ोर लगा लिया, पार्टी ने ज़ोर लगा लिया। जब कुछ नहीं हो रहा, लेवल प्लेइंग जो गेम थी उसकी इजाज़त अब ज़ाहिर बात है जो बज़ाहिर NR2 हम सबको नज़र आ रहा है वो मिल गई है। और NR2 के बाद ऑब्वियसली डर तो नहीं है किसी बात का। टेस्टर के तौर पर हमें इसहाक डार मिले, सेफली वो आए, वो इंपोर्ट हुए, वो लैंड हुए, हमारे फाइनेंस मिनिस्टर बने। मिनिस्टर बनने के बाद उन्होंने ओहदा संभाला, सबसे पहले सेनेट में, उसके बाद फाइनेंस मिनिस्ट्री का। जैसे इन्होंने अपना ओहदा संभाल लिया, ओहदा संभालने के बाद माशाल्लाह वो विराजमान है अपनी कुर्सी पे। और अब मियाँ साहब को श्योर हो गया जो उनकी डील हुई है, जिसके साथ भी हुई है, अब वो सेफ हैं, वो पाकिस्तान में आ सकती हैं, उनकी बेटी जा रही हैं फॉर सेफ साइड। इसके आगे बात करते चलेंगे। बड़े मज़े की बात है, ये कहावत है कि जब कोई दुश्मन मर जाए तो खुशियाँ नहीं मनानी चाहिए। कल को सजनों ने भी चले जाना। अता तारड़ साहब जब PMLN की गवर्नमेंट पंजाब में आई थी और गंदे उंगलियों को इशारे करते रहे हैं, बाजू दिखाते रहे हैं कि हमने कर दिया, हमने ये कर दिया, पर्चे भी कटवाए उन्होंने दबा के। तो ये मैं उर्दू पॉइंट को कोट कर रहा हूँ कि 3 अक्टूबर 2022 पंजाब हुकूमत ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के मामून खसूसी अता तारड़ को गिरफ्तार करने का फ़ैसला कर लिया। अब मैं बात करूँगा समा न्यूज़ की। समा न्यूज़ के मुताबिक सूबाई हुकूमत की जानिब से पंजाब असम्बली की इस्तेहकाक कमेटी को सियासी मुखालफिन के इस्तेमाल करने का फ़ैसला कर लिया गया और इस्तेहकाक कमेटी ने अता तारड़ को गिरफ्तार करने का भी हुक्म दे दिया। वाह समा, कमाल की रिपोर्टिंग कर रही हैं आप। समा वाले भी इतने बायस्ड हो गए हैं कि मैं बल्ला की पनाह। आसमां रंग लाता है कैसे कैसे। खैर, समा वालों की मर्जी है, लेकिन लुब्बे लुभाब तो ये है कि माजी में अता तारड़ साहब ने कौन सा काम किया है। चौधरी अली अख्तर की ज़ेर सदारत इस हवाले से पंजाब असम्बली की इस्तेहकाक कमेटी का इजलास हुआ, जिसमें कमेटी के इजलास में पेश ना होने पर अता तारड़ को गिरफ्तार करने का हुक्म दे दिया गया। और आप सब जानते हैं कि 13 अगस्त को भी मौसूफ बड़े बहादुर बन रहे थे और ये बड़ी बातें कर रहे थे, खान साहब भाग जाते हैं, खान साहब बनी गाला में रह के दिखाएं। और हकीकत ये साबित हुई कि ये मौसूफ खुद अपने घर से भाग गए। पुलिस ने छापा तो मारा, लेकिन जाहिर बात है पुलिस इन्हें नहीं पकड़ सकी। अब देखते हैं ये कब तक जो है बचते हैं। पंजाब हुकूमत ने भी ठान ली है, अब पंजाब हुकूमत का स्टेटस भी अभी रोले में ही है। और दूसरी तरफ अगर मैं फैसल वाडा साहब की बात करूं, आज शाम में उन्होंने डॉक्टर शाज मसूद के शो में आके बड़ी ज़बरदस्त बातें की हैं, अनएक्सपेक्टेडली। लेकिन
آئیڈیا تھا ہمیں، کیا وہ کہہ رہے ہیں جی عوام ہمیں انسسٹ کر رہی ہے. ہم عوام کو نہیں کہہ رہے کہ ہم نے لانگ مارچ کرنی ہے. عوام کا جو صبر کا پیمانہ ہے وہ لبریز ہو چکا ہے، اور عوام ہمیں انسسٹ کر رہی ہے دے کین ناٹ ہولڈ دا پیپل. آگے تو یہ ہوتا ہے نا کہ چوٹے بھیجے جاتے ہیں، لوگ اکٹھے کیے جاتے ہیں. اب لوگ کہہ رہے ہیں لیڈرشپ کو آئیں، ہم قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، آپ میدان میں آئے، آپ میدان میں اتریں، لانگ مارچ کی کال دیں، ہم تیار ہیں. لاکھوں کا مجمع تیار بیٹھا ہے اور لیڈرشپ اس کو مصلحتاً ٹال رہی ہے. دو باتیں ہیں. ایک تو فیصل واڈا صاحب نے بولا کہ 12 ربیع الاول کے بعد مور لائکلی ود ان اے ڈے اور سو کال دے دی جائے گی، اور دے آر اباؤٹ ٹو اسٹارٹ دیر یہ جو موشن اپنی لے کے آ رہے ہیں، یہ تحریک لے کے آ رہے ہیں کہ جیلیں بھر دیں گے، یہ کر دیں گے، وہ کر دیں گے، اور عین ممکن ہے اس کے کانسیکوینسز بھی ہمیں آ جائیں، اس کے کانسیکوینسز بھی بڑے سخت ہو سکتے ہیں. تو اب ہم یہ بھی فوکس کر رہے ہیں کہ اب دیکھیں ہمارے ادارے انوالو ہیں. اب اینکر عمران خان نے آج ہی کہ صبح کے ویلاگ میں انہوں نے کنفرم کیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی عمران خان صاحب کے ساتھ میٹنگ چل رہی ہے، اور جو اسٹیبلشمنٹ کے ہائر رینکس ہیں انہوں نے میٹنگ کی ہے عمران خان کے ساتھ. اور جیسے ہی عمران خان صاحب کی ان کے ساتھ میٹنگ ہوئی ہے، عمران خان صاحب نے بتایا ہے کہ دے آر، انہوں نے نہ ہاں کی ہے نہ کی ہے. انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ ان کی میٹنگ نہیں ہوئی، اور انہوں نے یہ بھی نہیں کہا کہ ان کی میٹنگ ہوئی ہے. انہوں نے کہا ابھی اس پہ وہ بات کرنا نہیں چاہیں گے. اور بقول فیصل واوڑا صاحب کے قبر تک جانے تک ہم بات سب سے کر سکتے ہیں، کہ مرنے کے بعد اوبیسلی رابطے نہیں ہو سکتے، اپارٹ فرام دیٹ آپ کسی سے بھی بات کر سکتے ہیں. سو اب اللہ خیر کرے، کل سے جو لاحمل جو انہوں نے اپنا پلان کیا، اور یہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ رانا ثناء اللہ اور شہباز شریف صاحب کو سرپرائز دیں گے، لیکن یہ سرپرائز اس حکومت کے ساتھ ساتھ ہماری اسٹیبلشمنٹ کے لیے کتنا گراں گزرے گا. اس کے ساتھ ساتھ جو اس ملک کے اندر اللہ نہ کرے انارکی اگر پیدا ہوتی ہے تو اس کے جو کانسیکوینسز ہوں گے، اس کا رسپانسبل کون ہوگا. یہ بہت زیادہ فیکٹس ہیں. میں بھی یہ دلی طور پہ چاہتا ہوں کہ اللہ نہ کرے کہ لانگ مارچ کی کال دینی پڑے، اور اللہ نہ کرے کہ لانگ مارچ تک نوبت آئے، اور اللہ نہ کرے اس ملک کے حالات انارکی کی طرف چلیں. کیونکہ جب ایک دفعہ ایک ملک انارکی کی طرف چلا جائے تو پھر اس میں کچھ کنٹرول نہیں ہو سکتا. جو اس میں کولیٹرل ڈیمیج ہوگا وہ ابو اینڈ بیانڈ ہوگا، وہ ایکسپیکٹیشن سے کہیں اوپر ہوگا. دیکھیں گورنمنٹ کے پاس طاقت ہے، مشینری ہے، خان صاحب کے ساتھ فین فالوئنگ ہے، نقصان اس میں عام عوام کا ہوگا. اور اگر اللہ نہ کرے عام عوام فورسز کے سامنے آتے ہیں اور تصادم کی ایک صورتحال بنتی ہے، جلاؤ گراؤ اللہ نہ کرے، جلاؤ گراؤ کی جو نوبت پیش آتی ہے، تو اس میں دیکھیں کون جیتے گا؟ کوئی بھی نہیں جیتے گا. اس میں وکٹری کسی کے لیے نہیں ہے، اس میں نقصان سب کا ہے، فائدہ کسی کا نہیں. میں بارہا لگاتار پچھلی 60 ویڈیوز میں کہتا آ رہا ہوں کہ اگر ہم تصادم کی طرف چلیں گے تو یہ ملک پستی کی طرف دھکیلا جائے گا اور کبھی نہیں اٹھ پائے گا. یہ وہ ضرب ہوگی جو ہم مستقبل میں بہت دور تک اس کو لے کے چلیں گے، اور اس کے کانسیکوینسز ہمیں بہت دور تک لے کے جائیں گے. ہم اس نہج پر پہنچ جائیں گے جہاں پہ دیر از نو وے آف ریٹرن. عوام کا آپ حوصلہ کھول دیں گے. دفعہ جب عوام کا ایک دفعہ حوصلہ کھل جائے گا تو عوام بھی دیکھیں، ایک ڈر خوف تو موجود ہے ہم سب کے دلوں میں کہ یار یہ کام نہیں کرنا. ادارے موجود ہیں، فورسز موجود ہیں، ہم قانون کو ہاتھ میں نہیں لے سکتے. لیکن اگر اداروں نے کچھ اچھا فیصلہ نہ کیا اور اگر لانگ مارچ کی کال دے دی گئی تو اس کے کانسیکوینسز یہ ہوں گے کہ جو عوام ہے ان کا اداروں سے اعتبار آگے کم ہو رہا ہے، اور ہر ڈھلتے دن کے ساتھ ہر بندے کی کریڈیبلٹی پر سوالیہ نشان اٹھایا جا رہا ہے. اور اگر جلد ہی ہماری اسٹیبلشمنٹ نے کوئی مؤثر خیز اقدامات نہیں اٹھائے تو میں اگین کہہ رہا ہوں اس کے کانسیکوینسز ملک کے لیے اچھے نہیں ہوں گے. میں دعا کرتا ہوں یہ ملک اس نہج پر نہ پہنچے جہاں پہ سری لنکا پہنچا، جہاں پہ لیبیا پہنچا، جہاں پہ شام پہنچا، جہاں پہ مصر پہنچا، جہاں پہ لبنان پہنچا. دیکھیں یہ تمام مسلم ممالک ہیں، فوراً جو ہے مداخلت کی وجہ سے فار لاٹس آف ریزنس، وہ میں ابھی ڈسکس اس چھوٹے سے ولاگ میں نہیں کر سکتا. ہزارہ وجوہات کے باوجود نقصان تو عوام کا ہوا ہے نا، اداروں کا ہوا ہے. پولیٹیشنز کا کیا ہے؟ انہوں نے اپنے بیگ پکڑنے ہیں، بچے آگے ان کے باہر ہیں، پیسہ ماشاء اللہ آگے NRO 2 NRO 3 مل جائے گا، 4 مل جائے گا، ان کو کیا پرواہ.
رہنا تو اداروں نے یہاں پہ ہے، عوام نے یہاں پہ ہے، ہم لوگ یہاں پہ رہ رہے ہیں، ہمارا ملک ہے، ہمیں تکلیف ہے، اداروں کا ملک ہے، اداروں کو تکلیف ہونی چاہیے. یہ ان کا اڑنا بچھونا یہ ملک ہے یار. میں پھر ریکویسٹ کروں گا کہ اللہ نہ کریے ملک انارکی کی طرف جائے، اس پہ کسی کی جیت نہیں ہوگی. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.